ماشاءاللہ حال کے کائنات امام زمان علیہ السلام جناب علامہ نگاہ حسین ناصر کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے اور ان کو بہت بلندیاں عطا فرمائے. ایک مل کے محبت سے باواز بلند سلام. ماشاءاللہ سے تعداد کافی ہے. محبت حلوس عقیدت سے باواز بلند صلوات. اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت ذاکر جناب ملک کاشف انصر صاحب وہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد ہمارے ملک پاکستان کا ایک بہت بڑا نام خوبصورت الفاظ خوبصورت لحان خوبصورت قصیدے جناب ذاکر اہل بیت ذاکر یاسر غفار کوثر صاحب آف راولپنڈی وہ ممبر پہ تشریف فرما ہے اور انشاءاللہ وہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. میرے بھائی کی آمد پہ مل کے باواز بلند صلوات. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین من الذین یکم من الصلاۃ ویادو زکاتا و عمرہ کیون. ولی نے کتنا انوکھا ولی بنایا ہے, ولی نے کتنا انوکھا ولی بنایا ہے اور جو چاہتے تھے محمد وہی بنایا ہے, جو چاہتے تھے محمد وہی بنایا ہے. اور یہ دیکھ دیکھ کر اکثر ہیں سوچتے عارف وہ آپ کیسا ہوگا جس نے علی بنایا ہے. ایک سلوات سارے سبان مل کے تلاوت فرماؤ. اللہم صلی اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. Yeah, in the south of the
اللہ دی اجازت نال آخری مینٹ دے ممبر انہاں دے حوالے دو ہاتھ مکمل ہوئے ہاتھ یمنی دے ہاتھ دے آئے یمنی آدھا بی بی اجازت ہے ملک ونجا بی بی آدھا یمنی مسافر آئے کلا دا رکوان بی بی آدھا ساڑھے گھر دا دستور آئے دوڑے ساڑھے گھر بچوں حال کوئی نہیں بلا چج جان یمنی مسافر کلا دا دلیل ترک آئے بی بی ٹردے اندر آئے جڑے میری سین اندر آئے بی بی پاک سگرا کڑا کم کیتا ہے چج جان بی بی پاک سگرا نے تشجایا تشجا وندے بعد بی بی سگرا اپنے کنا بچوں دو نکے نکے دور لائے دور لا وندے بعد تشج اتر رکھے نے تشجایا تشج یمنی دے ہاتھ تے آیا یمن یاد آئے بی بی اللہ واہ اسے منت کرے دا منو ایڈ سو بی بی اس تشد وچ کیا ہے کیا خدیڑ آئے اس تشد وچ کیا ہے کیا خدیڑ آئے بی بی آدھر یمنی مسافر آج پوچھے دسانا بی بی آدھر اے دورے